ಜನಮೇ ರೇಷ್ಮಾ ಸಾರಾ ಸಾರಿ ರೇಷ್ಮಾ ಸಾರಿ ನರಸಿಂಹ غازی ملت بیٹی کا نام کیا ہے سال جگہ جملہ الحمدللہ ریاست تلنگانہ میں ایک منفرد مقام رکھنے والی کانسٹیٹیوئنسی حلقہ اسمبلی چندران گٹے کی یہاں کے ایم ایل اے محترم اکبر الدین اویسی صاحب کی موثر نمائندگی کے نتیجے میں جہاں پر ہم نے گزشتہ سال سارے ریاست کے کانسٹیٹیوئنسیوں کو بیٹ کرتے ہوئے سب سے زیادہ شادی مبارک اور کلیانہ لکشمی کے چیکس اگر کوئی کانسٹیٹیوئنسی میں تقسیم ہوئے ہیں تو وہ حلقہ اسمبلی چندران گٹے میں اکبر الدین اویسی صاحب کی نمائندگی پر ہوئے اسی سلسلے کو برقرار رکھتے ہوئے آج کا یہ جو پروگرام حالیہ ایک مہینہ پہلے اس کی تقسیم عمل میں آئی تھی اور آج کے یہ پروگرام کے اندر 735 تقسیم عمل میں آ رہی ہے مطمئن کے دست مبارک جملہ 735 یعنی اس کو لے کر اگر آپ اندازہ لگائیں گے تو ریاست تلنگانہ میں سب سے آگے بڑھ کر شادی مبارک اور کلیان لکشمی اسکیم کا فائدہ اگر کہیں اٹھایا جا رہا ہے محترم اکبر الدین اویسی صاحب کی محترم نمائندگی کے نتیجے میں چندران گٹے کے میں آج جو ہے محترم اکبر الدین اویسی صاحب موضوع رکن اسمبلی کو قائد ایوان مقررہ پر ہر مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے تمام ریونیو ڈپارٹمنٹ کے بشمول ایم آر او بلہ گڑا اور آر آئیز اور وی آر اوز اور تمام عہدیداروں کا جو ہے میں شکریہ ادا کرتا ہوں اور تمام جو ہے جن لوگوں نے بھی اس اسکیم کے اندر حصہ لیا میں تمام کا جو ہے دل کے گہرائیوں سے آپ تمام کا شکریہ ادا کر سکتا کرتا ہوں اور چندران گٹے کی عوام کی جانب سے محترم اکبر الدین اویسی صاحب کا میں دل کی گہرائیوں سے جو ہے شکریہ ادا کرتا ہوں ان کو جو مبارک دیتا ہوں محمد ثنا فاطمہ پرویز آمینہ بیگم آمینہ بیگم